نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله اہتمام آج کے عظیم و شان پروگرام
ختم نبوت سمینار کے نام سے وانبانی نتاج پذیر ہے، چونکہ ہمارے مہمان حضرات تشریف لا چکے ہیں اور آج کی اس سمینار میں علاقے بھر کی سیاسی سماجی تنظیمات کی قیادت کی جہاں پر موجود ہے، اور تقریباً ان حضرات نے بھی اپنا تمامی وقت آنے والے مہمانوں کو دے رکھا ہے، تو بس میں بھی دو منٹ میں اپنی بات پوری کر کے اجازت چاہوں گا، اور وہ بات یہ ہے کہ ہم سب ایک کام آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے کرنے کا پختہ ارادہ کر لیں، اور وہ یہ ہے کہ ہم نے شیزان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنا ہے۔ صرف ایک کام ہم اپنے ذمہ لے لیں تو انشاءاللہ اس کام کو آپ کریں گے تو انشاءاللہ دنیا بھی آپ کی سنبھلے گی، آخرت بھی بنے گی۔ شیخ العرب ملجم سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ ایک علاقے میں بیان کیا، بیان کے بعد ساتھیوں نے کھانا پیش کیا، کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھونے لگے تو ایک بندہ انگریز کی کمپنی کا بنا ہوا صابن خوشبو والا پیش کیا، حضرت ہاتھ دھو لے۔ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ بڑے غصے ہوئے اور غصے سے کہنے لگے، ساری زندگی انگریز کی بغاوت کی ہے، اس لیے میں انگریز کی کمپنی کے بنے ہوئے صابن سے ہاتھ نہیں دھوتا، میرے لیے دیسی صابن لے آؤ۔ دیسی صابن لایا گیا، ہاتھ دھو لیے۔ جیسے آپ حضرات بھی شیزان کے بائیکاٹ کا کسی دکاندار کو بولیں گے اور کسی پینے والے کو بولیں گے تو وہ لازمی آپ کے اوپر یہی سوال کرے گا، اس کا جواب دینے لگا۔ تو حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ سے ایک بندہ کہنے لگا، حضرت سارے ہندوستان میں صرف آپ نے انگریز کی کمپنی کا بائیکاٹ کر رکھا ہے اور آپ انگریزی کمپنی کے صابن سے ہاتھ نہیں دھوتے، پھر اس سے انگریزی کمپنی ختم ہو جائے گی، دیوالیہ ہو جائے گی، بیٹھ جائے گی، کیا خسارے میں چلی جائے گی۔ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے، یہ تو میں بھی سمجھتا ہوں کہ میرے ایک بائیکاٹ کرنے سے انگریز کی کمپنی بیٹھے گی نہیں، انگریز کی کمپنی دیوالیہ نہیں ہوگی، اس کو خسارہ نہیں ہوگا، لیکن یہ بات تو بھی سمجھتا ہے اگر میں نے انگریز کی کمپنی کے بنے ہوئے صابن کو استعمال کیا تو جو میری آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے اس میں کمی ضرور آئے گی، اور یہ دنیا کا کفر چاہتا ہے مسلمان ہماری مصنوعات کو استعمال کرے اور ان کے دلوں کے اندر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کمی آ جائے۔ اس لیے میرے بھائی بزرگ و دوستو، ہم کوشش کریں کہ شیزان کا ہم بائیکاٹ کریں۔ اب آپ کہو گے اتنا زور و لبات لگاتے ہیں پھر خصوص ختم نبوت والے کہ شیزان کا بائیکاٹ کرو بائیکاٹ کرو، یہ اس لیے ایک بات ہے، اور وہ یہ کہ ایک الحمدللہ ہمارے مبلغین حضرات کی دعوت پر ایک بہت بڑا قادیانی جس کا کنیاد بھی قادیانی ہے اور تدیان بھی قادیانی ہے، مشرف کا اسلام ہوا، پھر اس نے اپنا انٹرویو دیا، اسے انٹرویو لینے والے نے پوچھا باقاعدہ اور اسے سوال کرنے لگا کہ یہ شیزان کمپنی کا جلوس ہے، اس کے بارے میں کچھ کہتے تو وہ کہنے لگا، ایک مرتبہ میرے دادے کا دوست آیا مسلمان ملنے کے لیے، مجھے دادے نے بھیجا، بیٹا گھر جاؤ، تھا میں 7 سال کا بچہ تھا، مجھے دادے نے کہا گھر جاؤ اور دادی کو بولو، دادا کہتے ہیں جوس دو شیزان کا، مسلمان میرا دوست آیا ہے اس کو پلانا ہے اور اس میں وہ بھی ڈال دو، وہ بھی ڈال دو۔ کہنے لگا میں بیت دادی سے بولا کہ دادا کا مہمان مسلمان آیا ہے، وہ کہتا ہے جوس دو اس میں وہ بھی ڈال دو۔ کہا دادی نے جلدی سے جوس نکالا، گلاس میں ڈالا، چند ٹکڑے برف کے ڈالے، وہ سے منہ پھیر دیا اور منہ پھیرنے کے بعد اس نے تھوک دیا،
वहां मैंने कहा दादी तो कितनी गलती है, मुझे कहा चुप है, खबरदार किसी के सामने बात की। अरे मेरे भाइयों बुजुर्गो दोस्तों, ये जाते जब मुसलमानों को चीज देते हैं उसके अंदर खूबते भी है, फिर आगे वो जवान कहने लगा मैं नस्तर बस्तर कादियानी का मुसलमान हुआ हूँ। हम जब मुसलमानों के घर में अपने घर से खाना बेचते हैं, हम मुसलमान